یاداشت میں محفوظ رہنے والا علم عارضی ہے، یاداشت خود دیر پا نہیں۔ سب سے اچھا علم وہ ہے جو دل میں اتر کر عمل میں ظاہر ہوتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف، پریشانی حالات سے نہیں خیالات سے پیدا ہوتی ہے۔ حضرت واصف علی واصف، انسان زندہ ہونے کے باوجود زندگی کو نہیں سمجھ سکتا، وہ مرے بغیر موت کو کیسے سمجھ سکتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف، بننا ہے تو دیندار بنو، مالدار تو فرعون بھی تھا، جس کو پانچ نمازوں کی پابندی مل گئی اسے چاہیے کہ چھٹی نماز شکرانے کی ادا کرے۔ حضرت واصف علی واصف، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔